اقتدار میں بلا شبہ کلر سجدہ میں بہت زیادہ ترقیاتی کام کرائے اور کلر سجدہ کا نقشہ بدل کے رکھ دیا، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ 12 یونین کونسل اور ایک بڑی تحصیل کو کور کرنے والے اس واحد اکلوتے تھانہ کلر سجدہ کی بلڈنگ کی طرف کوئی توجہ نہیں دی گئی۔ آج سے چند سال قبل سابق سی پی او راولپنڈی سہار عباسی نے اپنے دورہ کلر سجدہ میں میڈیا کو یہ یقین دہانی کروائی تھی کہ کلر سجدہ تھانے کی نئی بلڈنگ کی تعمیر کے لیے PC1 منظور ہو گیا ہے، لیکن 3 سال گزر گئے، وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو گیا۔ آج تھانہ کلر سجدہ کی حالت بد سے بدتر ہو چکی ہے، تھانہ کی عمارت اپنی خستہ حالی پر نو اکنا ہے۔ حالت تو یہ ہے کہ برسات کے دنوں میں تھانے کی پوری عمارت میں بیٹھنے کی جگہ نہیں ہوتی، اور نہ ہی کوئی سابقہ ریکارڈ جو کہ پرانے مقدمات کے حوالے سے ہے، وہ بارش کے دنوں میں پانی کی نظر ہو جاتا ہے۔ اس وقت تھانے کی عمارت کی جو حالت ہے وہ آپ اس ویڈیو میں بخوبی دیکھ سکتے ہیں۔ کیمرہ مین مبارک شاہ کے ساتھ صبور ملک، PNN نیوز کلر ٹی وی۔